अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सफ़वान बिन अस्साल रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त मस्जिद में सुर्ख चादर से सहारा लिए हुए तशरीफ रखते थे। बस मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तलबे इल्म के लिए हाजिर हुआ हूँ, यानी मैं अपने आने का मकसद बताना चाहता हूँ। उन्होंने अपने आने का मकसद बताया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरहबा है तालिब इल्म के लिए। बेशक तालिब इल्म को फरिश्ते अपने परों से ढांप लेते हैं और एक दूसरे पर हजूम करते हैं यहाँ तक कि आसमान दुनिया तक पहुंच जाते हैं, और इस चीज की मोहब्बत की वजह से जिसको वो तलब करता है। यानी जब इंसान के दिल में इल्म हासिल करने की मोहब्बत होती है तो उसकी वजह इसको फौरी तौर पर फायदा हासिल हो जाता है कि आसमान तक फरिश्ते जो हैं पहुंच जाते हैं उस इल्म की वजह से, उसको ढांपते हुए कि जो इल्म हासिल करने के लिए वो जा रहा है। सूरतुल मोमिनून आयत नंबर 1। ईमान वालों के लिए कौन सी कामयाबी है? कत्ते की अफलाह फलाह पा गए। मोमिनून मोमिन, उनका आखिरी ठिकाना जो होगा वो हमें जन्नत होगा और उसमें हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत को पैदा किया। तामीर का अंदाज ये था कि ये एक ईंट सोने की थी, एक ईंट चांदी की और गारा कस्तूरी का था। फिर अल्लाह ताला ने उसे कहा कलाम कर, यानी बात करो। तो उसने कहा कद अफ़लाह मुमिनून, यकीनन कामयाब हो गए मोमिन। फरिश्तों ने कहा जन्नत तेरे लिए खुशखबरी हो, तू तो बादशाहों का ठिकाना है। यानी बेशक दुनिया में कोई बहुत माला माल है, कोई बहुत बड़ा बिलियनर है, सौ चीजें हैं उसके पास, लेकिन हकीकी कामयाबी किनको हासिल है? मोमिनीन को, जो ईमान लेकर आए हैं उनको हकीकी कामयाबी हासिल है। और खुशखबरी है, बादशाहों का ठिकाना क्या है? जन्नत है। वो सही बादशाह तो वो होगा ना जो अपने अल्टीमेट गोल को पहुंच गया। और वो कौन सा गोल है? जन्नत को हासिल करना। आयत नंबर 2। कौन है ये ईमान वाले? वो जो अपनी नमाजों में खुशू करते हैं और आजीज़ इख्तियार करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था? कुर्बे क़यामत के नज़दीक सबसे ज्यादा चीज जो उठा ली जाएगी वो क्या है? खुशू उठा लिया जाएगा। हालांकि खुशू जो है वो जन्नत वाजिब करने वाले कामों में से एक काम है। खुशू जो है इंसान के सारे अमाल में खुशू होना चाहिए, उसके पूरे जिस्म में खुशू होना चाहिए, उसकी नीयत में खुशू होना चाहिए। हाथ और पाँव का हरकत करना, इवन के नजर की अगर खयानत है अल्लाह ताला उसको भी जान देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अच्छी तरह वजू करे फिर वो खुशू और खुजू के साथ मुतवज्जा होकर 2 रकत नमाज अदा करे तो इसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। अल्लाह ताला हमें ऐसे लोगों में शामिल करेगा जिनके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक बंदा नमाज पढ़ता रहता है और हर आदमी का अजर मुख्तलिफ होता है। उसके लिए इसकी नमाज का 10वां हिस्सा, 9वां हिस्सा, 8वां हिस्सा, 7वां हिस्सा, छठा हिस्सा, 5वां हिस्सा, चौथा, तीसरा, यहाँ तक कि आधा हिस्सा लिख दिया जाता है। यानी जितना परसेंट आप में खुशू होगा उतना आपका अजर लिख दिया जाएगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस उम्मत में से सबसे पहले खुशू उठा लिया जाएगा, हत्ता कि इनमें से तुम्हें एक भी शख्स जो है वो ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें जिसमें खुशू होगा। आयत नंबर 3। नमाज में खुशू तब भी आता है जब इंसान आम जिंदगी में बेहुदा बातों से बच जाता है। यानी नमाज से पहले की जो कैफियत होती है वो भी नमाज के अंदर झलकती है। अगर तो आप गलत कामों की तरफ हैं, आपको पता ही नहीं है, नमाज में आप अपने परवरदिगार से गुफ्तगू करने जा रहे हैं, अल्लाह ताला से मिलने जा रहे हैं, अल्लाह ताला से बात करने जा रहे हैं, तब तो आप बहुत अच्छा तैयार होकर अपने आप को बहुत अच्छा रखेंगे, अंदर बाहर आपका ठीक रहेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो अल्लाह ताला का बहुत ज्यादा जिक्र करते थे, कसरत से लायानी गुफ्तगू से बचते थे, नमाज लंबी पढ़ते थे, खुतबा मुख्तसर देते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन का हुस्न ये है कि वह लायानी चीजों को छोड़ देता है, यानी लोग बातों को छोड़ देता है, बुरी बातों को छोड़ देता है। इंसान के नामा अमाल फिर किस में लिख दिए जाते हैं? इल्लीयीन में लिख दिए जाते हैं। अगर वो सारा दिन ही नेकी के अमाल करता रहता है, आपका एक पैटर्न है, आपने कोई पता नहीं हमारे हिस्से का कफन मार्केट में आ चुका हो, कोई पता नहीं हमारे कब्र की जमीन जो हो वो पता चल जाए कि अच्छा इस बंदे ने इस जमीन में दफनाया जाना है। कोई हर साल में एक जगह पड़ी थी, हर साल हम अपनी डेट ऑफ डेथ जो है ना उससे गुजरते हैं। हमारे साथ वाले उठकर जाते हैं, हम अपने अमाल के लिए कोशिश नहीं करते। हमें लगता है हम ज्यादा जी लेंगे, यही जो है ना ये शैतान बहकावे में डाल देता है इंसान को कि मेरे पास अभी बहुत उम्र पड़ी हुई है, हालांकि ये झूठ है।
मौत एक ऐसी हकीकत है जो बहुत यकीनी है, जिसका 100% यकीन है। आयत नंबर 4 है कि माल की ज़कात भी अदा करते हैं और अपने नफ्स का तज़किया भी करते हैं। यानी अल्लाह ताला के रास्ते में अगर उनको अल्लाह ताला ने माल दिया तो अल्लाह ताला के रास्ते में भी देते हैं, क्योंकि अल्लाह के दिए में से ही वो दे रहे हैं, उनका अपना तो कुछ भी नहीं है। अपने नफ्स का भी तज़किया करते हैं। यानी आप रमजान में देखें नफ्स आपको किन कामों की तरफ उभारता है, उन चीज़ों पे आपने काम करना है। आयत नंबर 8, अमानत और अहद व पैमान, बार बार कुरान मजीद में अहद का जिक्र आता है। यानी अपनी कमिटमेंट्स को आप पूरा करें, बेशक वो कोई भी कमिटमेंट्स हो। आपने इवन ये भी कह देना अच्छा ठहरो मैं आ रही हूँ, तो आपको फौरन जाना चाहिए उसके पास। एक शख्स था ना, अल्लाह के नबी को उसने कहा कि मैं आता हूँ, अल्लाह के नबी 3 दिन खड़े रहे, वो शख्स वापस ही नहीं आया। अल्लाह के नबी ने जब वो 3 दिन बाद आया वापस, तो अल्लाह के नबी ने कहा तुमने मुझे तकलीफ दी है। फिर वो कमिटमेंट बेशक शादी की कमिटमेंट हो, फिर वो बेशक कारोबार में कमिटमेंट हो, माँ बाप की खिदमत करने में कमिटमेंट हो, अपनी पढ़ाई की तरफ कमिटमेंट हो, कोई भी कोई गोल आपने पकड़ लिया उसकी तरफ कमिटमेंट हो, आप उसको पूरा करें। क्योंकि अल्लाह की सिफ्त, आप अपने अंदर अल्लाह की सिफ्त पैदा करते हैं अगर आप उसको पूरा करते हैं तो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 बातें हैं जो इनकी ईमान के साथ बजा लाया जन्नत में दाखिल हो जाएगा। जिनमें से 5 नमाज, इनके वजू, रुकू सुजूद और औकात के साथ हिफाजत की, फिर रमजान के रोजे, बैतुल्लाह का हज, ज्यादा राह की ताकत अगर हो तो बैतुल्लाह का हज करे, और खुश दिली के साथ जक़ात दी तो ऐसा शख्स फिर जन्नत का वारिस होगा। आयत नंबर 11, ये तमाम सिफात अल्लाह ताला ने जो बयान किए हैं सारी की सारी जन्नत वाजिब करने वाले अमाल में से हैं। यानी इनमें से किसी को भी आप पकड़ लें तो इंशाअल्लाह लजीज जन्नत में जाएंगे। वलक़द खलक़नल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, बिलाशुबा पैदा किया यकीनन हमने इंसान को खनकती हुई मट्टी के साथ, खुलासे से मट्टी के, सुलालतिन पूरी जमीन की जो मट्टी है इसका खुलासा जो था, इससे आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। यानी सख्त से पैदा किया, उसका जो मीख होती है उससे, जिनकी औलाद में फिर काले गोरे और हर तरह की रंगो नस्ल के लोग शामिल थे। तो ये सख्त से मुराद का खुलासा है, सुलालतिन। उसकी तफसीर जो है वो ये आती है कि सख्त है, सख्त मतलब खुलासा, नहीं ऐसी चीज पूरी जमीन की जो मट्टी है उसका खुलासा, उससे आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद फिर इंसान की तख्लीक के ये मराहिल हैं जिनका यहाँ पर जिक्र किया गया कि नुतफा है, फिर अलका है, फिर मुज़गा है, फिर हड्डियां हैं, फिर हड्डियों पर गोश्त है। ये सब कुछ माँ के रहम के अंदर अल्लाह ताला की कुदरत के साथ अंजाम पाता है। इस ना आयत के साथ मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगी कि बहुत से लोग जो हैं मुझे हर साल सदका देते, मतलब सदका देते हैं आगे गरीबों को देने के लिए ना, ज़कात के पैसे देते हैं। उनमें से ना अक्सर लोगों को अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से फिलहाल नहीं नवाजा। तो मैं चाहूंगी कि आप सब भी दुआ करें कि कुछ अमेरिका में रहते हैं, कुछ पाकिस्तान में भी रहते हैं, कि अल्लाह ताला उनको साले नूरीना तय्यबा औलाद दे। आमीन सुमा आमीन। जितने भी लोग भी औलाद हैं अल्लाह ताला सबको औलाद दे। आमीन सुमा आमीन। अल्लाह ताला इस नेमत से किसी को महरूम ना करे, और अगर खुदा ना खास्ता उसके लिए आजमाइश लिखी है तो अल्लाह ताला उसका दिल मुतमईन करते हैं। आयत नंबर 16, यानी मौत जिंदगी का इख्तिताम नहीं है, उसके बाद तो सफर शुरू होता है, आपने दोबारा उठना है। आयत नंबर 18, यानी सारा पानी ही उड़ा दें और जमीन की गहराइयों में उतार दें कि कोई वहां से हासिल ही ना कर सके, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पानी को जरूरत के मुताबिक उतारा है। हर साल जो बारिश होती है वो खास मिकदार के साथ होती है, ना इसमें कमी होती है ना इसमें इजाफा होता है। कि ज्यादा हो जाए तो आबादियां तबाह होकर रह जाएं, कम हो जाए तो तबाही हो जाए। कहत और पाके डिफरेंट एरियाज में होता है, वो अल्लाह का निजाम है दुनिया को एक कायम रखने के लिए ना। कि आबादी अगर बढ़ी है तो जल्जलों के साथ, तूफानों के साथ कम हो जाती है, लेकिन पूरे पूरे पूरी दुनिया में कभी कहत आ जाए इस तरह का नहीं होता है। और ये अल्लाह ताला की नेमत है बंदों के ऊपर कि अल्लाह ताला ने पानी को कंट्रोल में किया हुआ है। आयत नंबर 20, जैतून के दरख्त की तरफ इशारा है जिसका तेल बहुत फायदेमंद होता है, खाने वालों को पसंद होता है। अल्लाह के नबी को जैतून का बहुत तेल पसंद था, और हजरत अबू हुरैरा जो थे वो सॉरी, हजरत अबू हुरैरा जो थे वो, आपको याद होगा वो तेल की कुप्पी जब उन्होंने पी ली थी कि वो बहुत ज्यादा इस हालत में थे कि तेल की कुप्पी उनको मिली, कमजोरी की हालत में थे, और ऐसे ही किसी के साथ चल पड़ते थे कि शायद कोई उनको खाने के लिए पूछ ले, तो उनको एक कुप्पी ही मिली, उन्होंने उस कुप्पी को ही चाट लिया। आयत नंबर 22, यानी अल्लाह ताला ने दोहरे दोहरे फायदे तुम्हारे लिए रखे कि ये जानवर तुम्हारे लिए जहाँ खाने पीने का सामान है वहां गोश्त और दूध, वहां तुम्हारी सवारी के लिए भी है, जैसे ऊंट है, बैल है, और भी आप उनकी खाल से फायदा उठाते हैं, चमड़ा बनाते हैं। मन घड़त बातें बना ली, यानी वो बात नहीं मानी जो पैगंबर खुद बता रहे थे, खुद से इनके बारे में आरा कायम कर ली। आयत नंबर 25,
پہلے بتا رہے ہیں کہ وہ تو یہ بھی چاہتا ہے اور یہ بھی چاہتا ہے، یہ بھی چاہتا ہے کا اس کا مطلب بہت اسمارٹ انسان ہے جو اپنے لیے بہت سی چیزیں چاہتا ہے، پھر خود ہی جٹلا رہا ہے کہ اس کو تو جنون لاحق ہے، تو جسے جنون لاحق ہو وہ اتنی سمجھداری کے فیصلے تو نہیں کر سکتا۔ آیت نمبر 28، تو دشمن کے نقصان پہنچنے سے سلامتی ملنے پر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 29 ہے، وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، یعنی وہ اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کے تو جا رہے ہیں ایک نامعلوم منزل کی طرف، جہاں جا کر ہماری کشتی، ٹھیک ہے، وہ جگہ اور وہ ٹھکانہ بھی ہمارے لیے بابرکت ہو۔ تو یہ منزل، یہ اترتے وقت کی دعا ہے، آپ کہیں بھی ٹریول کر رہے ہو تو آپ اس دعا کو ضرور پڑھیں۔ جس سواری میں داخل ہو رہے ہیں، بے رکشہ ہو، اپنی گاڑی ہو، ویگن ہو، کسی بھی چیز میں۔ آیت نمبر 34 ٹو آیت نمبر 30 ٹو 34۔ اب انہیں شیطان نے ایک اور بات سجھا دی کہ چونکہ تمہارے جیسا انسان ہے اس لیے اس کی بات نہ مانو، حالانکہ زندگی میں انسان بہت مقامات پر ہر چیز صرف اپنی مرضی سے نہیں کرتا۔ اصلاً آپ بیمار ہو گئے تو کس کی بات مانتے ہیں؟ آپ ڈاکٹر کی بات مانتے ہیں۔ اسی طرح مختلف طرح کے لوگ جن کو اللہ نے علم دے رکھا ہوتا ہے، جب آپ کو اس کے مطابق کوئی حاجت پیش آتی ہے تو آپ ان سے مشورہ لیتے ہیں۔ اسی طرح جس پر اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے، انسان اس کی بات کو نہ مانے تو پھر کیا ہوا؟ بیوقوفی ہوئی، آپ ہی بیوقوف ہوئے نا۔ آخرت پر یقین نہیں رکھتے تھے، یہ ان کے لیے بہت بڑے اچنبے کی بات تھی، اور آج بھی یہ سوچ بہت پائی جاتی ہے کہ بس دنیا کی زندگی ہے۔ بنی اسرائیل بھی ایسے ہی کہتے ہیں نا کہ دنیا کی صرف زندگی ہے، یا اگر ہم رہیں گے تو آخرت میں چند عرصہ ہم رہیں گے، ہمارے شیطان ہمیں چھڑا لیں گے۔ آیت نمبر 47، کھانے پینے کا ایشو یہاں غلامی کا آ گیا ہے کہ ان کی قوم کیونکہ ہماری غلام ہے، اس لیے کہ ہم ان کی بات نہیں مانیں گے، تو یہ بہت ہی دلیلیں کسی کی بات نہ سننے کی، یعنی جب انسان اپنی خواہشات نفس کی پیروی کرتا ہے تو وہ حق بات ماننے کو تیار نہیں ہوتا۔ آیت نمبر 50، یعنی خاص طور پر ان پر جو انعامات کی ان کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ آیت نمبر 51، سب رسولوں کا ذکر کر کے مختصر طور پر سب کو خطاب کر دیا گیا ہے، سارے پیغمبروں کو ہدایت کی گئی ہے اس چیز کی کہ پاکیزہ چیزیں کھاؤ، نیک عمال کرو، جو کچھ تم کر رہے ہو اسے میں خوب جانتا ہوں۔ حلال رزق نیک کاموں میں مددگار ہوتا ہے، جب انسان کا کھانا حلال ہو جاتا ہے تو اس کی عبادت میں بھی خود بخود خشوع پیدا ہو جاتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں چار فضائل پائے جاتے ہیں تو تمہیں دنیا کے کسی فائدے سے محرومی کا کوئی افسوس نہیں ہونا چاہیے۔ امانت کی حفاظت کرتے ہو، سچی بات کہتے ہو، حسن فطرت رکھتے ہو، اور اس کی پاکیزگی ہے تمہارے اندر۔ اور آج کل حلال اور حرام، سپیڈ منی کے نام پہ، گفٹس کے نام پہ پتہ نہیں کیا کچھ چلتا ہے۔ آیت نمبر 53، یعنی پک اینڈ چوز کر کے اپنی مرضی اور پسند کی چیزیں اختیار کر لی، اس پہ راضی اور خوش ہو گیا۔ آیت نمبر 57، یعنی کامیاب کون ہے، بھلائی پانے والے کون ہے، جن کے اندر رب کا خوف ہے، جو بہت سے گناہوں کو اللہ کے ڈر سے چھوڑ دیتے ہیں۔ آیت نمبر 60، ساری نیکیاں کر کے بھی ڈرتے ہیں، یعنی نیک عمال کرنے کے باوجود بھی قبولیت سے ڈرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، ابھی تو ہم بہت خوش ہیں، نماز پڑھے، روزے رکھے ہیں، نہ جانے ہماری کون سی غلطی کوتاہی ایسی ہو، ہم نے کسی کو کوئی تانا دیا ہو، اذیت دی ہو، احسان جتایا ہو، حرام مال کھایا ہو، کچھ ایسا کام جو ہمیں نہیں پتا لیکن اللہ کو ناپسند آ جائے، اور ہمارے سارے اعمال جو ہیں وہ عقارت چلے جائیں، ضائع ہو جائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے بارے میں پوچھا، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے اور چوری کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدیق کی بیٹی نہیں، بلکہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو روزے رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، اور اس بات سے ڈرتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان سے قبول نہ کیا جائے۔ یہی لوگ ہیں جو نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں، کیونکہ وہ کیے ہوئے کو کافی نہیں سمجھتے، نیکیوں پر فخر نہیں کرتے، یہ کہتے ہیں کہ نہیں بس بہت نماز پڑھ لی، بہت ابھی اتنے روزے رکھ لیے ہیں، بس اب باقی روزے نہیں رکھ، اس طرح نہیں کرتے وہ لوگ۔ آیت نمبر 61، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کون کون نہیں کرا، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کون کتنا کرا ہے، تو مجھے اس سے بھی زیادہ کرنا ہے، نیکیوں میں سبقت حاصل کرنی ہے۔ آپ صرف یہ آیتیں دیکھو اور اپنا اپنا نا محاسبہ کرتے رہیں کہ میں کہاں پہ کھڑا ہوں اس پوائنٹ پہ، میں کہاں پہ کھڑی ہوں اس پوائنٹ پہ، حق کے ساتھ ساری باتیں کھول کر رکھ دے۔ صرف یہ دیکھیں، آپ نے صرف حق سننا نہیں ہے، آپ کے ارد گرد آپ کی بیسٹ فرینڈ تو ہوگی نا جو آپ کی بات سنتی ہوگی، آپ کی مدر آپ کی بات سنتی ہوں گی، آپ کے بچے آپ کی بات سنتے ہوں گے، آپ ٹیچر ہیں تو آپ کے اسٹوڈینٹس آپ کی بات سنتے ہوں گے، کوئی نہ کوئی ایک شخص تو ہوگا جس کو آپ اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا سکتی ہیں، تو اس کے ساتھ قرآن کلاس شیئر کر سکتی ہیں، تدبر کر سکتی ہیں، غور و فکر کر سکتی ہیں، اپنی فیوریٹ آیات ڈھونڈ سکتی ہیں، کون سی مجھے پسند ہے کون سی نہیں پسند۔ آیات سن کر کورے کے کورے واپس چلے جاتے ہیں، اپنے گھمنڈ میں میری آیتوں کو افسانے سمجھتے تھے اور فضول باتیں کرتے تھے، یعنی اہل عرب قرآن سنتے پھر کعبہ کے باہر بیٹھ کر اپنی مجلس سے ٹولیاں جماتے،
اس میں اکڑتے بگڑتے قرآن پر تنقید کرتے، راتوں کو بیٹھ کر کس سے کہانیاں کرتے اور پھر قرآن کو چھوڑ دیتے کہ یہ قابل قبول نہیں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے نہیں ہیں؟ کیا ان کو پتہ نہیں کہ ان کا رسول کون ہے؟ ساری زندگی تو اللہ کے نبی ان کے درمیان رہے ہیں، عہد و پیمان ان کو پتہ ہے اللہ کے نبی کا کیسا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ قرآن انسان کی ساری نفسیات کو، حالات کو، عادات کو، اس کی اچھائیوں، خوبیوں اور خرابیوں سب کو واضح کر کے بیان کر دیتا ہے، ایک آئینے کی طرح۔ آیت نمبر 72، یعنی ایک دائی دین کے لیے وہ صلہ جو رب دیتا ہے وہ سب سے بہتر ہوتا ہے۔ اسے دین کی دعوت لوگوں سے مال حاصل کرنے کے لیے یا لوگوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے نہیں دینی چاہیے، کیونکہ فخراج ربی کا خیر و خیر الرازقین، جو صلہ جو بدلہ اللہ کی طرف سے انسان کو ملتا ہے سب سے بہترین ہے۔ میں اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بلکہ ان لوگوں میں شامل کریں کہ جو علم دین اس لیے حاصل کرتے ہیں کہ علم دین حاصل کرنے کا حق ہے، ٹھیک ہے، یہ ان پہ فرض ہے، اور وہ کل کو داعی اللہ بننا چاہتے ہیں، اللہ کے دین کے لیے پکارنے والے بننا چاہتے ہیں، اللہ کے دین کے لیے بلانے والے بننا چاہتے ہیں، اللہ کے دین کا فہم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کا ہرگز میں آپ سب کو گواہ بنا کر بھی یہ کہوں گی، آپ سب بھی مجھے گواہ بنائیں، اللہ کو گواہ بنا کر یہ بات کہیں کہ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ ہم سارا دن مطلب کام کر کے تھکن کے بعد بھی ہم سب خواتین ہیں ظاہر ہے، تو گھر کے کام، آفس لائف سارا بیلنس کرنے کے بعد ہمیں جو ٹائم ملتا ہے ہم اس کو دین کے لیے لگاتے ہیں، اور صرف صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، کہ کل کو اگر ہم مر جائیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہماری قبروں کو، ہمارے پیاروں کی قبروں کو کشادہ کر دے۔ ابھی بھی جو لوگ اس دنیا سے ہمارے پیارے جا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، آمین ثم آمین۔ ہمیں ہماری ساری کاوشوں کو نیک نیت کے ساتھ قبول کرے کہ ہمیں کسی کا ایک روپیہ یا ایک تحسین نہیں چاہیے۔ کوئی یہ کہہ دے کہ آپ تو بہت اچھا لیکچر دیتی ہیں، آپ کا تو لیکچر بہت پورا اثر ہوتا ہے، ناؤز باللہ، اس چیز سے ہم ڈرتے ہیں کہ کوئی شرک کی کوئی روش ریاکاری نہ ہمارے کام کے اندر آ جائے۔ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں، ہمیں صرف اللہ تعالیٰ کا چہرہ چاہیے۔ جو صلہ اللہ تعالیٰ دے سکتا ہے وہ کوئی بندہ نہیں دے سکتا، جو صرف اللہ تعالیٰ کے صلے پہ ہم اکتفا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے صلے میں ہمیں صرف اللہ تعالیٰ سے ملاقات، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں ہم سائیگی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار۔ ہم اپنا سارا وقت جو اللہ تعالیٰ کے لگاتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ہمیں اللہ تعالیٰ جنت میں اکٹھا کرے، یہ سب نعمت دے، آمین ثم آمین۔ یہ ساری اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، یہ ساری قدرت کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ یعنی جس شخص کو یہ پتا ہو کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اتنا بڑا، اتنا عظیم خلاق ہے، کس نے ایک نہیں 7 آسمان بنائے اور عرش عظیم بنایا، تو پھر تمہیں اس سے ڈر نہیں لگتا؟ تو تمہیں پکڑ بھی سکتا ہے تمہارے غلط کاموں کے اوپر، تو تمہیں ڈرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو تھاما ہوا ہے، جب تمہیں پکڑے گا، جب اللہ تعالیٰ قیامت والے دن ایک روٹی کی طرح زمین کو لپیٹ لے گا اپنے ہاتھ میں، کہے گا کہاں ہے دنیا کے جبارین؟ تو آج جو جبر کرتے ہیں لوگوں کے اوپر، بڑے افسر بنے پھرتے ہیں، بڑے خدا بنے پھرتے ہیں، فرعون بنے پھرتے ہیں، ان کو فرعون اور زمینی خداؤں کا حال نہیں پتا کہ مچھروں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ان کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ ہی کی حفاظت، اللہ ہی حفاظت کرتا ہے، اور کوئی کسی کو اللہ سے چھڑا کر نہیں لے جا سکتا، سبحان اللہ۔ اور اگر حفاظت کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ سے پکڑنے کی پوری قوت رکھتا ہے، یعنی جس کی مدد اور امن کا اللہ ارادہ کر لے تو اللہ کی مدد اس کے امن کو فراہم کرنے سے کوئی دور کرنے والا نہیں ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے امن کا ارادہ کر لے، آمین ثم آمین۔ آیت نمبر 94، یعنی کفار مکہ کے مسلسل انکار کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی لاحق ہو گئی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو جس طرح پچھلی امتوں پر عذاب آ گیا میری امت پر بھی عذاب آ جائے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے ان کے لیے عذاب کا فیصلہ کر لیا تو مجھے ان میں شامل نہ کرنا۔ آیت نمبر 97 98، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے، اس میں ہمارے لیے سبق ہے، یعنی اس بات سے مجھے بچانا ہے کہ وہ مجھے بہکائے، اور یہ شیطان میرے پاس بھی ہے، ہمزات الشیاطین۔ تو یہ جو ہمزات الشیاطین شیطان کے ہمزات ہیں، قرطبی کہتے ہیں کہ غضب کے وہ حملے، غصے کے وہ حملے جن پر انسان غصے کے وقت اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتا، یہ ہمزات ہیں، کیونکہ یہ شیطان جو ہے وہ انسان کو دیکھتا رہتا ہے کہ کب کمزور پڑتا ہے انسان کے اوپر، جب اس کی خواہشات غالب آ جاتی ہیں، کسی چیز کی محبت غالب آ جاتی ہے تو وہ کمزور پڑ جاتا ہے، اس کو ہر چیز سے اوپر اپنی وہ خواہش لگ رہی ہوتی ہے، بچوں کے معاملے میں، بیوی کے معاملے میں، دنیاوی محبت کے معاملے میں، مال دولت کے معاملے میں، ہم بہت سی چیزوں پہ کمپرومائز کر جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی کو غصہ آ جائے تو وہ کہے اعوذ باللہ، اس سے اس کا غصہ ختم ہو جائے گا، اللہ کی پناہ لے لے گا۔ زمزم بن جوش کہتے ہیں ایک مرتبہ مجھ سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے یمامی، کسی آدمی کے متعلق یہ نہ کہنا کہ اللہ کی قسم اللہ تجھے ہرگز نہ بخشے گا، یا نہ کہنا یا اللہ تجھے جنت میں داخل نہ کرے گا۔ میں نے عرض کیا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے، یہ تو ہم میں سے ہر شخص دوسرے کے وقت اپنے بھائی یا ساتھی سے کہہ دیتا ہے۔
तो नाउजुबिल्लाह में इस तरह के अल्फाज नहीं कहने चाहिए कि अल्लाह ताला तुझे नहीं बख्शेगा, अल्लाह ताला तुझे जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। तो इस शख्स ने कहा कि ये तो हम कहते रहते हैं, जब गुस्सा आता है तो हम कह देते हैं। उन्होंने फरमाया लेकिन फिर तुम कभी ना कहना, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, बनी इसराइल में दो आदमी थे, इनमें से एक बड़ा इबादत गुजार था, दूसरा अपनी जात पर बड़ी ज्यादती करता था। ये नहीं गुनाहगार था, लेकिन दोनों एक दूसरे के दोस्त बने हुए थे। इबादत गुजार हमेशा दूसरे को गुनाह करते हुए देखता तो भाई से कहता छोड़ो इन गुनाहों को, छोड़ दो, तो वो ये कहता कि ये मेरा मेरे रब का मामला है, ये मुझ पर छोड़ दो, क्या तुम मुझ पर निगहबान है। जैसे आमतौर पर हम जवाब देते हैं कि तुम बड़े मेरे ऊपर मिनिस्टर लगे हुए। एक दिन इसने इसको गुनाह करते हुए देखा, इसने इस गुनाह को बहुत कबीरा गुनाह समझा, बड़ा अजीम गुनाह समझा। इबादत गुजार ने कहा तेरी बर्बादी हो, इसे छोड़ दे। इसने कहा मेरे और मेरे रब के दरमियान जो मामला है इसको हमारे ऊपर ही छोड़ दो, क्या तुम मुझ पर निगरान भेजे गए हो। तो इसने ये कह दिया अल्लाह की कसम, अल्लाह तुझे कभी ना बख्शेगा, यानी तुम जो हरकतें कर रहे हो तुम्हारी बख्शिश नहीं होगी, या ये कि अल्लाह तुझे कभी जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। इन दोनों जुमलों में से कोई कहा, फिर अल्लाह ने इन दोनों के पास मलिकुल मौत को भेजा और इस वक्त इन दोनों की रूह कब्ज कर ली, दोनों को मार दिया। दोनों रब के सामने हाजिर हुए। अल्लाह ने गुनहगार से फरमाया तुम मेरे रहम और करम की वजह से जन्नत में दाखिल हो जाओ। जो दूसरा बड़ा नेक था इसको फरमाया कर तुम मेरे फैसलों को जानते हो, या जो कुछ मेरे हाथ में है इसका मुंतजिम तू था, फिर इसे जहन्नुम में ले जाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जात की कसम जिसके हाथ में अबुल कासिम की जान है, कसम खा के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई, इसने सिर्फ एक कलीमा ऐसा बोला, मुंह से गुस्से की हालत में एक ऐसी बात निकाली कि उसकी दुनिया की सारी मेहनत जो है वो अकारत चली गई। मौत के वक्त हर इंसान की हसरत होगी कि वो वापस जाऊं, कुछ अच्छे अमल कर लूं। आज वक्त है, आज हमें कुछ करने को जब मिलता है तो हम मूवीज देख लेते हैं, हम हैंग आउट्स कर लेते हैं, लहवियात में घुस जाते हैं, लेकिन मौत के वक्त की हसरत जो है ना को याद नहीं करते। बरजुख का लफ्ज यानी एक आलम मुद्दा है, दुनिया और आखिरत के दरमियान में मरने के बाद तमाम लोग बरजुख में जाएंगे। नुफ़ख़े उला में घबराहट का आलम है, पहला सूर जब फूंका जाए तो सारा इंसाफ जो है वो कट जाएंगे, सारे रिश्तेदार एक दूसरे के लिए अजनबी हो जाएंगे। सूर फूंकने वाला जो फरिश्ता जब से पैदा हुआ उसने अपने मुंह से सूर लगा रखा है, पेशानी झुका रखी है, कान मुतवज्जा कर रखे हैं कि कब इसको हुक्म दिया जाता है कि इसमें फूंके। तो जब सहाबा ने ये सुना तो बहुत घबरा गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, लल्लाहि तवक्कलना, ये पढ़ो। ऐसे घबराहट के आलम में, ऐसे मुश्किल वक्त में सिर्फ अल्लाह ही की मदद काफी है, अल्लाह ही मददगार है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सौर फोंकने वाले फरिश्ते को जब से ये जिम्मेदारी दी गई और तब से तैयार हालत में अपनी आंखें अर्श पर लगाए हुए हैं, नहीं वो इस टाइम रेडी है, इस बात से डरते हुए कि कहीं हुक्म मिलने से पेशतर इसकी निगाह इधर उधर ना हो जाए। वो अपनी निगाह भी नहीं चपकाता, वो मुसलसल अर्श की तरफ देख रहा है, गोया इसकी आंखें दो रोशन सितारे, और मुसलसल इंतजार में कि कब हुक्म और वो काम तमाम कर दे। जिसके नामा माल ज्यादा होंगे नेकी ज्यादा होगी, इसकी एक नेकी भी ज्यादा होगी तो वो कामयाब हो जाएगा। आयत नंबर 103, अपने आप को खसारे में रखा, नेकियों की तरफ तवज्जो ही नहीं की, यानी जब आग चेहरे पर पड़ेगी तो दिल सुकड़ जाएगी। अल्लाहुम्मा जिन्ना मिनन नार, जिस तरह मैं भुनी हुई सीढ़ी होके इसके दांत निकल आते हैं और ऐसे ही जबड़े बाहर निकल आएंगे, सुकड़ के चेहरा हो जाएगा। अल्लाह के आयत पर ईमान नहीं लाते थे, इनके मुताबिक अमल नहीं करते थे, इनकी बदबख्ती है। वो कहेंगे कि हमारी लज्जतें और हमारी ख्वाहिशात जो है वो हम पर गालिब आ गई थी। अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले और दुआएं करने वालों का ये लोग मजाक उड़ाते हैं, यही इन लोगों का अंजाम है कि सीरी की तरह इनको भून दिया जाए। इतनी लंबी लंबी जिंदगी, 60 70 साल की जिंदगी, एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा, और ये बात शुमार करने वालों से भी पूछ ली कि हम सच कह रहे हैं, उनको लगेगा कि हम इतनी लंबी जिंदगी जो है ना वो सिर्फ एक पलक झपकने के बराबर इस दुनिया में रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने सूरत के शुरू में मोमिनीन की फलाह का जिक्र किया और आखिर में काफिरों की फलाह ना होने का जिक्र किया। कद अफलाल मुमिनून से शुरू हुआ इख्तिताम किस पर हुआ, इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून, अल्लाह नहीं हिदायत देता काफिरों को। अल्लाह ने पूरा कुरान नाजिल किया, लेकिन यहाँ पर खास तौर पर इसके बाद जो है वो सूरतुल नूर है। आग से जो शख्स दूर कर दिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया, यकीनन वो कामयाब हो गया। दुनिया की जिंदगी तो धोखे के समान के अलावा कुछ भी नहीं है। सुबह से शाम तक सुनते हैं लेकिन धोखा खाते हैं, और अल्लाह को धोखा देते हैं और अपने आप को धोखा देते हैं। नहीं धोखा देते तो शैतान को धोखा नहीं देते, जो इंसान का खुला दुश्मन है।
انسان اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ بے فائدہ چیزوں کو چھوڑ دے، لایانی چیزوں کو چھوڑ دیں، جو آپ کے مطلب کی نہ ہو اس کو چھوڑ دیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، نفس کی حفاظت کریں، نظروں کی حفاظت کریں اور جو اپنی نمازوں کی حفاظت کریں، ہر نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا، والدین کے ساتھ نیکی کرنا، پھر اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، یہ سب سے بہترین اعمال ہیں۔ جنت کے وارث کون لوگ ہیں؟ تم میں سے ہر ایک کے لیے دو گھر ہیں، ایک گھر جنت میں ہے اور ایک گھر آگ میں، پھر اگر کوئی فوت ہو جائے اور آگ میں چلا جائے تو جنت والے اس کے گھر کے وارث بن جاتے ہیں۔ سو یہی مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے اس کا فرمان اولئک هم الوارثون کا۔ کامیاب لوگوں کی جو نشانیاں اپنے اندر وہ پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ سورۃ النور۔ سورۃ النور سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها آیات بینات لعلکم تذکرون، یہ ایک سورت ہے، نازل کیا ہم نے اسے اور فرض کیا ہم نے اسے اور نازل کیا ہم نے اس میں آیات واضح، اور تاکہ تم نصیحت حاصل پکڑو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زانی جس وقت زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا۔ ابن عباس کہتے ہیں زنا کرتے ہوئے زانی سے ایمان کا نور اٹھا لیا جاتا ہے، زنا کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس دو آدمی آئے اور انہوں نے میرا بازو پکڑا، مجھے ایک دشوار گزار پہاڑ کے پاس لے گئے، تو وہاں کچھ لوگ تھے جو بری طرح پھولے ہوئے تھے اور ان سے بیت الخلاء کی طرح غلیظ بو آ رہی تھی۔ میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا یہ زانی مرد و زانی عورتیں ہیں، یعنی جو زنا کرے توبہ کیے بغیر مر جائے تو پھر اس کا انجام جو ہے وہ بہت برا ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین پر ایک حد جاری کرنا زمین والوں کے لیے 40 دنوں کی بارش سے بہتر ہے۔ اور جو زنا کرنے والے مرد ہیں ان کے لیے زنا کرنے والی عورتیں ہی ہیں، یعنی کسی کے اوپر زنا کا الزام لگانا بھی بہت بڑا جرم ہے۔ آیت نمبر 4 کے اندر آتا ہے جھوٹی گواہی دینا، پھر خاص طور پر پاک دامن ایمان والی بھولی والی عورتوں پر زنا کی تہمت لگانا، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی مومن کے بارے میں کوئی ایسی بات کہی جو اس میں نہیں ہے اور اس بات سے اس کو بدنام کیا تو اللہ تعالیٰ اسے جہنمیوں کی پیٹ میں ڈالے گا، وہ اس بات کا مستحق رہے گا یہاں تک کہ وہ اپنی بات سے باز آ جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک سب سے بڑا سود یہ ہے کہ انسان ناحق کسی مسلمان کی عزت سے کھیلے، تہمت لگانے والوں کو قیامت کے دن بھی کوڑے پڑیں گے۔ کیسی خوشخبری ہے، بڑے سے بڑے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں، اگر کوئی ماضی میں غلطی کر چکا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا اگر وہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے۔ آیت نمبر 6، یعنی پھر وہ 4 مرد لانے کی بجائے 4 بار قسمیں کھائے کہ اللہ نے معافی کا یہ قاعدہ مقرر کر دیا ہے۔ اب آیت 11 سے آگے واقعہ افک ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ پر تشریف لے گئے جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بہن سے ایک ہار مستعار لے کر زیب و زینت کے لیے پہنا ہوا تھا، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ سفر میں بھی خواتین اپنے زیور ساتھ لے کر جا سکتی ہیں۔ بہرحال وہاں سے جب واپس آ رہے تھے تو ایک جگہ سارے لشکر نے پڑاؤ ڈالا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھیں وہ رفع حاجت کے لیے اپنی ہودج یعنی کجاوے سے باہر نکل کر کہیں ذرا تھوڑا دور چلی گئیں، تو وہاں پر انہوں نے جب واپسی اختیار کی تو ان کا ہار گم گیا، تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب واپس پہنچی تو اتنی دیر تک لشکر جا چکا تھا، وہاں بیٹھی رہی تو صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے ان کی یہ ڈیوٹی تھی۔ تب پہلے ایسا ہوتا تھا کہ قافلے کے پیچھے کچھ لوگ رہتے تھے، تو اس دن صفوان بن معطل تھے جنہوں نے دیکھنا تھا کہ پیچھے کوئی چیز تو نہیں چھوٹ گئی، تو انہوں نے دیکھا کہ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیٹھی ہیں، کیونکہ پردے کا حکام نازل ہونے سے پہلے وہ ان کو دیکھ چکے تھے، تو انہوں نے لا الہ الا اللہ الہ راجعون پڑھا، نے اپنا اونٹ پاس کھڑا کیا اور اس پر ان کو سوار کیا اور اس کے بعد راستہ بھر ان سے کوئی بات نہ کی، لیکن جب یہ مدینہ میں ان کو لے کر داخل ہو رہے تھے تو منافقین کے سردار عبداللہ بن ابی نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر زنا کا الزام لگا دیا کہ یہ جان بوجھ کر پیچھے رہے ہیں اور ان کے اس شخص کے ساتھ نعوذ باللہ غلط تعلقات ہیں، زنا کر استغفر اللہ واپس لوٹی ہیں زنا کر کے، استغفر اللہ۔ یہ بات پھیلتی رہی 1 مہینے تک وہی نازل نہ، مدینہ کی جو فضا تھی وہ بہت زیادہ غم زدہ ہو گئی۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ کی برات میں آیات نازل کی، یعنی منافقین کا ٹولہ جن کے پھیر میں چند مسلمان بھی آ گئے تھے، اتنی تکلیف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گزر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان کے والدین، مخلص مسلمان سارے کے سارے مدینہ والے نے ایک انتہائی پریشانی کی صورتحال تھی کہ امہات المومنین میں سے ہیں۔
اچھا، اس میں نا ایک ایسا ہے کہ مجھے ایک چیز اس واقعے میں بہت اچھی لگتی ہے کہ اللہ کے نبی حضرت عائشہ کو تو پتا نہیں تھا، اللہ کے نبی نا بے اتنائی دکھاتے رہے، بیمار ہوئی تو بھی بے اتنائی، وہ پہلے جیسی والہانہ محبت نہیں تھی۔ تو اپنی لونڈی سے کے منہ سے نکل گیا، لونڈی سے پوچھا کہ ہوا کیا ہے، اس نے کہا کہ آپ کو نہیں پتا کہ مطلب آپ کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو غیرت میں آ گئی، کہتی ہے کہ میں اپنی امی کی طرف جا رہی ہوں، اللہ کے نبی سے اجازت لے کے چلی گئی۔ وہاں ایسے بیمار اور بخار برا حال ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا، مطلب نہ ان کے والد ان پہ اس طرح تھے اور نہ ان کی والدہ، وہ کہیں اللہ کے نبی جو کہیں گے، اللہ کے نبی جو کہیں وہ کہیں کہ میرے والد جواب دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، انہوں نے کہا کہ عائشہ اگر کچھ کو خطا ہو گئی ہے تو توبہ استغفار کر لو، تو ان کو جلال آ گیا، انہوں نے کہا میرے والد جواب دیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی جو کہیں، اپنی والدہ سے کہا والدہ جواب دیں گے، انہوں نے بھی کہا کہ اللہ کے نبی جو کہیں۔ پھر ایسا ہوا کہ وہی نازل ہوئی، برات نازل ہوئی، تو حضرت عائشہ کی والدہ کہنے لگی کہ تم اللہ کے نبی کا شکریہ ادا کرو، تو حضرت عائشہ نے جو بات کہی مجھے بہت اچھی لگتی ہے، وہ کہتی ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کروں گی، نہ میں آپ کا کروں گی نہ میں اللہ کے نبی کا کروں گی، جس نے میری برات کی میں اس کا شکریہ ادا کروں گی۔ یعنی وہ اتنا وہ کرتی ہیں، اور اس طرح کے معاملات ہو گئے تو دنیاوی معاملات میں بھی میاں اور بیوی کے درمیان اس طرح کے اختلافات آ جاتے ہیں، لیکن کبھی بھی شیطان کو جیتنے نہیں دینا چاہیے۔ اپنے کسی نیک مسلمان بہن بھائی سے آپ مشورہ کریں، کبھی بھی تہمت میاں بیوی کے درمیان تو کوئی ایسی چیز دیکھ بھی لیں تو آپ اپنی آنکھیں بند کر دینی چاہیے اس کے لیے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت نمبر 19، اللہ بے حیائی پسند نہیں کرتا، بے حیا سے اور بے حیائی کی تلاش کرنے والے سے بغض رکھتا ہے، اور قیامت تک اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک ہر طرف فحش اور بے تکلف فحش گوئی عام نہ ہو جائے۔ بے شک بے حیائی اور پرتکلف فحش گوئی سے اسلام کا کوئی تعلق نہیں، اسلام کے اعتبار سے لوگوں میں سے سب سے اچھا شخص ہوا ہے جس کا اخلاق سب سے عمدہ ہے۔ یہ قرب قیامت کے نزدیک ایسا ہوگا کہ سب سے نیک شخص وہ ہوگا جو کہے گا کہ چرستے سے ہٹ کے دوسری طرف گناہ کر لو۔ اب یہ واقعہ ہو گیا تو الزام لگوانے والوں میں مستہ اساسہ رضی اللہ عنہ بھی تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے قریبی رشتہ دار تھے، مسکین مہاجر شخص تھے، ان کے پاس نہ کوئی آمدنی کا ذریعہ نہیں تھا، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان کا وظیفہ لگایا ہوا تھا، ان کی مدد کرتے تھے۔ جب آپ کو پتا چلا کہ انہوں نے آپ کی بیٹی پر الزام لگانے میں حصہ لیا ہے تو انہوں نے قسم کھا لی کہ میں آئندہ اس کی مدد نہیں کروں گا، لیکن پھر کیا، اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آیت نازل کی، اتنا بڑا قصور دل پارا پارا ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی معاف کرنے کا حکم دے دیا کہ تم انہیں بھی معاف کر دو، درگزر کرو۔ یہ دیکھیں کہ امہات المومنین ہیں، ان پہ بھی الزام لگا، اللہ نے ان سے بھی کہا کہ معاف کر دو۔ آپ نا زندگی میں ایسے لوگ جن سے آپ کو معافی کی امید ہے لیکن وہ دے آر ناٹ سوری فار دیٹ، کہ جو انہوں نے آپ کے ساتھ غلط کیا، آپ ان کو بھی معاف کر دیں انشاءاللہ العزیز۔ اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتوں والی جنت میں داخل کرے گا، ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ پھر کہے گا کہ تم مجھ سے زیادہ سخی ہے، جہاں میں نے تجھے معاف کر دیا۔ فضیل بن ایاز کہتے ہیں جب کوئی شخص تم سے کسی اور کی شکایت کرے، فلاں نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا، تو اس سے کہو ہے میرے بھائی، اسے معاف کر دو، کیونکہ معاف کرنا تقویٰ کے زیادہ قریب ہے۔ اگر وہ کہے کہ میرا دل تو معاف نہیں کر سکتا تو میں تو بدلہ لوں گا جسے اللہ نے مجھے حکم دیا، تو تم اس سے کہو کہ اگر تم صحیح طرح سے بدلہ لے سکتے ہو تو لے لو، ورنہ معافی کے دروازے کی طرف پلٹو، کیونکہ وہ بہت وسعت والا دروازہ ہے، جو معاف کر دے اور اصلاح کر دے تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے۔ معاف کرنے والا تو رات کو اپنے بستر پر آرام سے سو جاتا ہے، بدلہ لینے والا دن رات متفکر رہتا ہے، دن رات کھولتا رہتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درگزر کیا کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں عزت بخشے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ کسی کے ظلم کو معاف کرے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی عزت کو بڑھا دے گا۔ اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر زنا کی تہمت لگائیں پھر یہ چار گواہ نہ لائیں تو انہیں 80 کوڑے لگاؤ۔ چار گواہ بھی اس طرح کے گواہ لے کر آنے چاہیے کہ جنہوں نے ہو وہ چیز ہوتے ہوئے دیکھی ہو۔ ٹھیک ہے، ہم پڑھتے تھے فقہ کے اندر جب یہ چیز پڑھتے ہیں نا تو گواہوں کے لیے اتنا یہ چیز ضروری ہے کہ انہوں نے بالکل ہر چیز کو انہوں نے اس طرح دیکھا ہو، تو ناقابل اس طرح ظاہر ہے اول تو جو لوگ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہوں تو پھر وہی بعد میں گواہی دیں تو اس طرح کی گواہی پھر ان کی جو ہے وہ قبول کی جا سکتی ہے، اور اگر وہ نہ لے کر آئیں تو پھر ان کو 80 کوڑے مارو، تو ان کی گواہی کبھی بھی قبول نہیں ہوتی۔ یہی لوگ جو ہیں وہ فاسق ہیں، یعنی جو بلا وجہ ہی جھوٹ بولتے ہیں۔ کسی پر زنا کی تہمت لگانا بھی نہایت سنگین ہے، اس کی سزا 80 کوڑے ہے۔ کبیرہ گناہ سوری۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जिस शख्स ने किसी मोमिन के बारे में कोई ऐसी बात कही जो इसमें नहीं है, तो इसे जहन्नुम की पीप जो है पिलाई जाएगी। अब इससे हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि हम किसी तीसरे शख्स की ना बात ही मत करें। अच्छा, मैंने एक नई एक चीज देखी है, लोग इसको नाम देते हैं जी, मैं तो कैथारसिस कर रही हूँ। मैं तो आपके सामने बोलकर, आप सिर्फ उसके सामने बोल सकती हैं और सिर्फ उतना बोल सकती हैं जितनी आपके साथ ज्यादती हुई है। ठीक है, और सिर्फ उसके सामने बोल सकती हैं आप जो हाकिम हो, जो कुछ कर सकता हो। ठीक है, वरना आप किसी भी शख्स के सामने किसी की बुराई, वही है ना, जो उसमें पाई जाए और तुम कहो तो वही चीज गीबत है, और जो ना पाई जाए वो तो फिर तोहमत है। ऐसा ही है ना। तो जहन्नुम के बनने वाले पीने वालों में से अल्लाह ताला हम लोगों को शामिल ना करे, बल्कि तमाम उम्मत को अल्लाह ताला इस बुराई से दूर रखे। आमीन सुम्मा आमीन। बेशक सबसे बड़ा सूद ये है कि इंसान नाहक किसी मुसलमान की इज्जत से खेले। कुल्लिल मुमिनीना यगुज़ू मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। मोमिन मर्दों से कह दीजिए कि वो अपनी कुछ निगाहें पस्त रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, ये इनके लिए ज्यादा पाकीज़ा है। और जो कुछ वो करते हैं अल्लाह ताला खूब खबर रखने वाला है। आप चार पर्दों में भी छुप कर ये गलत काम करते हैं ना, तो अल्लाह ताला को पता होता है। और ईमान जो है वो छतरी की तरह इंसान के सर पर आकर बैठ जाता है। बंदा उस टाइम मोमिन नहीं होता जब वो जिना करता है। जुरैर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला से रिवायत है, वो कहते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अचानक नजर पड़ जाने के मुतालिक पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी नजर फेर लूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अपनी तरफ से 6 चीजों की जमानत दे दो, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत दे दूंगा। बात करो तो सच बोलो, वादा करो तो पूरा करो, जब तुम्हें अमीन बनाया जाए तो अमानत का हक अदा करो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, अपनी नजरों को झुका कर रखो और अपने हाथ रोक लो। मोमिन औरतों से कह दीजिए कि वो अपनी कुछ निगाहें पस्त रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, अपनी जीनत को जाहिर ना करें सिवाय इसके जो खुद ब खुद जाहिर हो जाए। वो अपनी ओढ़नियां अपने गिरेबानों पर डाले रहें और वो अपनी जेबर जीनत जाहिर ना करें सिवाय अपने शोहरों के या अपने बापों के या अपने शोहरों के बापों के या अपने बेटों के या अपने शोहरों के बेटों के या अपने भाइयों के या अपने भाइयों के बेटों के या अपनी बहनों के बेटों के या अपनी औरतों के, या इनके लिए इनके दाएं हाथ के जिनके मालिक हुए, या मर्दों में से ऐसे ज़ेर 10 मर्द जो औरतों की ख्वाहिश नहीं रखते, या वो लोग जो औरतों की पोशीदा बातों से वाकिफ नहीं है, यानी वो लड़के नौजवान बच्चे जिनको पता ही नहीं है। लेकिन आजकल तो छोटे छोटे बच्चों को सब कुछ पता होता है। और अपने पाँव जमीन पर मार कर ना चलें कि इनकी वो जेबर जीनत मालूम हो जाए, यानी चूड़ियां या पायल जो वो छुपाती हैं। और या मोमिनो, तुम सब अल्लाह की तरफ तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। वकुल्लिल मुमिनाति यग़ज़ुज़ना मिन अब्सारिहिन्ना, बहुत सा फितना निगाह से फैलता है। नजर जो है शैतान के तीरों में से एक तीर है। सबसे पहले नजर का ही हुस्न पता चलता है ना आपको, औरत का हुस्न पता चलता है सबसे पहले। वलियज़रिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, खुमार सर का कपड़ा इस तरह पहने कि सीना छुप जाए, इतना तंग ना हो कि इससे जिस्म के उभार नजर आने लगे। महरम रिश्तेदारों के सामने पोशीदा जीनत के इजहार जायज है, लेकिन इसमें फर्क है, शोहर के सामने और तरह और बाप के सामने और तरह, भाइयों के साथ और बाकी रिश्तेदारों के साथ और तरह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन बीवी वो है जिसकी तरफ तुम देखो तो तुम्हें खुश कर दे, और जब तुम किसी बात का हुक्म दो तो बजा लाए, और तुम्हारे दम मौजूदगी में तुम्हारे माल और अपनी जात की हिफाजत करे। माइल करने वाली औरतें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी बदतरीन औरतें वो हैं जो जीनत का इजहार करने वाली हैं। नाउजुबिल्लाह, अल्लाह ताला बचाए इस चीज से। दयूस है वो मर्द जो अपनी औरतों में बेहयाई को पसंद करते हैं, यानी जीन्स टॉप्स, खुले बाल, मेकअप ज़दा मुंह, और उनको बाहर लेकर जाते हैं। तकब्बुर से चलने वाली हैं ऐसी औरतें। मुनाफिक हैं, इनमें से कोई भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा मगर सुर्ख चूंच और सुर्ख पैर वाले कव्वे की तरह, यानी बहुत कम। बनी इसराइल में एक कोताह कद औरत थी, इसने लकड़ी के जूते बनवाए। अब वो पस्त कामत औरतों के दरमियान चलती थी और सोने की ऐसी अंगूठी पहनती थी जिसके नगीने में बेहतरीन खुशबू कस्तूरी भर लेती थी। जब किसी मजलिस के पास से गुजरती तो नगीने को हरकत देती, सो खुशबू फैल जाती थी। और एक रिवायत में है कि इसने नगीने का एक ढक्कन बनवाया हुआ था, जब किसी गिरोह या मजलिस के पास से गुजरती तो उसे खोल देती और खुशबू फैल जाती थी। इस तरह के तौर तरीके इख्तियार करना कि ऐसा लिबास पहना जाए या मेकअप किया जाए या ऐसी चाल चली जाए जिससे मर्दों को माइल किया जाए, और नियत भी यही हो, तो ये बहुत बुरी चीज है। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज।
سبحان اللہ. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح في زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا، اس کے نور کی مثال ایک تاک کی مانند ہے جس میں چراغ ہو، وہ چراغ فانوس میں ہو. چراغ ہو ایک، اور چراغ کس میں ہو Sorry. وہ چراغ فانوس میں ہو، اور فانوس گویا کہ ایک چمکتا ہوا تارا ہے جسے زیتون کے مبارک درخت سے روشن کیا ہو، جو نہ مشرقی ہو نہ مغربی ہو، قریب ہے کہ اس کا تیل روشن ہو جائے، خواہ اسے کوئی آگ نہ چھوئے. نور پر نور ہے، اللہ جس کی چاہتا ہے اپنے نور کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز خوب جانے والا. ہم کیسے لوگ ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کو کی پہچان کے لیے بھی ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ مثالوں کی. اور وہ اللہ تعالیٰ خود دے رہا ہے، مگر نہیں حاصل کرتے اس چیز کو مگر عقل والے، جن کی بینائی ہونے کے باوجود بے نور ہیں آنکھیں، عقل ہونے کے باوجود عقل ذہن قبول نہیں کرتا چیزوں کو. ایسے شخص کے لیے کیا ہی کہہ سکتے ہیں. ابو عالیہ ابی بن کعب سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ مومن کی مثال ہے، پس مشکات مومن کی اپنی ذات ہے، قندیل اس کا سینہ ہے، اور چراغ وہ ایمان ہے. مشکات مومن کی ذات، مشکات مطلب وہ کھڑکی جس کے اندر چراغ کو رکھا جاتا ہے. چراغ کیا ہے؟ ایمان ہے. مومن کی ذات کے اندر ہے اپنے ایمان کو رکھنا ہے. قندیل کیا ہے؟ اس کا سینہ. سینہ کس جگہ چراغ کو رکھنا ہے؟ قندیل میں. اور کہاں ہے؟ اپنے سینے میں. جو اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے قرآن، جو اس کے دل میں ہے، اس کو بابرکت درخت کے روغن سے جلایا جاتا ہے، اور یہ اللہ اکیلے کے لیے اخلاص ہے، یعنی صرف اللہ تعالیٰ کو یہ چیز حاصل ہے. اس کی مثال اس درخت کی ہے جس کو درختوں نے ڈھانپ رکھا ہو، اور سورج کے طلوع اور غروب ہونے کے وقت اس کو دھوپ نہیں لگتی. بس یہی حال مومن کا ہے کہ وہ اس بات سے محفوظ ہے، اس کو کوئی چیز اس کے ایمان پر حملہ کرے اور وہ اس سے متاثر ہو جائے، بلکہ اس کا نور جو جگمگاتا رہتا ہے. فیصلہ کرتا ہے تو انصاف پر مبنی بات کرتا ہے، تو سچی آزمائش آ جائے تو صبر کرتا ہے. تو کیا مومن کا یہ حال ہے؟ آپ کا اور میرا یہ حال ہے؟ کچھ ملتا ہے تو وہ شکر گزاری کرتا ہے. سورۃ الفرقان. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ نازل کیا فرقان، یعنی حق اور باطل میں فرق کرنے والا اپنے بندے پر، تاکہ وہ ہو جائے تمام جہان والوں کے لیے ڈرانے والا. اور ہم نے آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجے تو وہ کھانا بھی کھاتے تھے اور بازاروں میں بھی چلتے پھرتے تھے، اور ہم نے تم میں سے ایک کو دوسرے کے لیے فتنہ بنا دیا. کیا تم صبر کرو گے؟ اور آپ کا رب خوب دیکھنے والا ہے. بہت سے لوگ دوسروں سے دی گئی تکلیفوں سے پریشان رہتے ہیں. ہر کسی سے ہے پریشانی. آفس میں اس سے پریشانی، گھر ہے بچوں سے پریشانی، والدین سے پریشانی، میاں سے پریشانی، بہن بھائیوں سے پریشانی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر برا منا جانا. تو ایک دوسرے کے لیے کیا بنایا گیا ہے؟ آزمائش. تصبرون وجعلنا بعضکم لبعض فتنہ. ہم نے تم میں سے ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے لیے فتنہ بنایا. کیا تم صبر کرو گے؟ اور آپ کا رب خوب دیکھنے والا ہے. تمام لوگ مختلف حالات میں ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے. غنی شخص فقیر کے لیے آزمائش ہے. فقیر کہتا ہے مجھے کیا ہے کہ میں جیسا غنی نہیں ہوں. تندرست مریض کے لیے آزمائش ہے. اتصبرون، تو کیا تم صبر کرتے ہو؟ زیتون کا تیل بطور سالن استعمال ہوتا ہے. اس کے اپنے بدن اور سر پر لگاؤ، اس لیے کہ یہ مبارک درخت سے نکلتا ہے. ابن ماجہ میں آتا ہے. یہ دعا پڑھیں، آپ یاد کریں. جب کشتی میں چند مومن اور مویشی جانوروں کے ساتھ سوار ہوئے تھے نوح علیہ السلام، تو فرمایا الحمدللہ، اور یہ دعا پڑھی وقل ربی انزلنی منزلا مبارک وانت خیر المنزلین. غصے کے وقت صبر کر لو، برائی کو معاف کر دو. جب لوگ ایسے اخلاق اختیار کریں گے، اللہ ان کو ہر آفت سے محفوظ رکھے گا. سورۃ النون میں شروع میں ہم زنا اور تہمت کے بارے میں پڑھتے ہیں، پھر واقع عفق پڑھتے ہیں، پھر برات میں جو 10 آیات نازل ہوئی وہ پڑھتے ہیں. ربی اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. اے میرے رب، میں شیطان کی اکساہٹوں سے تیری پناہ مانگتی ہوں، اور میں تیری پناہ مانگتی ہوں اے میرے رب کہ وہ میرے پاس ہیں، یعنی وہ اکساہٹیں جو ہیں وہ میرے پاس ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.